الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. بلا شبہ یہ لوگ دنیا سے محبت کرتے ہیں اور اپنے پیچھے آنے والے بھاری دن کو فراموش کیے بیٹھے ہیں. آج کھوس کے اس مرکز میں حاضری کی سعادت ملی اور ابھی ہم نے مسجد کا سنگ بنیاد رکھا ہے. میں دل کی گہرائیوں سے فضیلت شیخ محمد خان توحیدی حافظہ اللہ اور ان کی پوری ٹیم کو اور جمعیت اہل حدیث سندھ کے تمام رفقاء کو مبارکباد بھی دیتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت اس ادارے کو اور اس مسجد کو توحید و سنت کا مضبوط قلعہ بنا دیں، مسلک اہل حدیث کی آبیاری کا ایک عظیم مرکز بنا دیں، یہاں سے کتاب و سنت کی انوار پھوٹتے رہیں اور دنیا کو منور کرتے رہیں اور جہالتیں دور ہوتی رہیں اور تمام ضلالتوں کا قلع کواں ہوتا رہے. اللہ رب العزت اس ادارے کو، اس مسجد کو طلبہ سے، نمازیوں سے بھر دے اور جو نتائج اور مقاصد پیش نظر ہیں ہم سب کے، اللہ تعالیٰ ان کی تکمیل کی توفیق عطا فرمائے. جو قرآن حکیم کی آیت ہم نے پڑھی ہے اس میں ان لوگوں کا ذکر ہے جو آخرت کو فراموش کیے بیٹھے ہیں اور ان کا تمام تر جو قلبی لگاؤ ہے وہ دنیا کے ساتھ ہے. دنیا کا سوچتے ہیں اور دنیا سے دل لگائے بیٹھے ہیں اور بعض وقت دنیا کے تکثر کی خاطر حلال و حرام کی تمیز بھی کھو چکے ہیں، بس مال اور صرف مال. حالانکہ نبی علیہ السلام نے دنیا کے پجاریوں کے لیے بدعا کی ہے اور آپ بہت کم بدعا کیا کرتے ہیں،
تعيث عبد الدينار، تعيث عبد الدرهم، تعيث فانتقش، فإذا شريك فانتقش، إن أعطي رضي وإن لم يعط سخط، أو كما قال. درهم و دينار کا پجاری برباد ہو جائے، تباہ ہو جائے، اگر اس کو پاؤں میں کانٹا چب جائے تو وہ کانٹا نکالنے والا کوئی نہ ملے، اور اسی کی تکلیف میں تڑپ تڑپ کر وہ ہلاک ہو جائے، جس کا کردار یہ ہے کہ کچھ دنیا کا پیسہ دیا جائے تو خوش رہتا ہے، اور اگر دنیا کا مال نہ دیا جائے تو ناراض ہو جاتا ہے، پھر دنیا کی طلب میں حلال و حرام کی تمیز بھی مٹا دیتا ہے اور کھو دیتا ہے. لن يدخل جنة اللحم ما بدا من حرام، جو گوشت اور خون حرام پیسے سے بنتا ہے وہ جنت میں ہرگز نہیں جائے گا. اللحم الذي نبت من حرام فالنار اولى به، جو گوشت یا خون رزق حرام سے بنتا ہے اس کی حقدار جہنم کی آگ ہے، وہ گوشت بھی پلید اور ناپاک ہے اور وہ خون بھی پلید اور ناپاک ہے، اور پلید اور ناپاک چیز جنت میں نہیں جاتی، وہ ایک پاکیزہ ٹھکانہ ہے، اس میں پاکیزہ لوگ ہی جائیں گے، پاکیزہ گوشت ہی جائے گا، پاکیزہ خون ہی جائے گا. اصل معاملہ یہ ہے کہ ہم اپنی آخرت کی تیاری کریں اور ہماری تمام تر سوچ کا محور آخرت ہے. جیسے ایک نبی علیہ السلام کا نوجوان صحابی ربیعہ بن کعب، تاریخ کے اوراق میں اس کا تعارف یوں ہے کہ شاب کان ہمہ الآخرہ، یہ ایک نوجوان تھا جس کی تمام تر سوچ کا محور آخرت تھی. دنیا کی ہر شے کو وہ آخرت کی طرف مبذول کرتا، اور ہر مقام پر اس کی طلب آخرتی ہوتی. عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ، بہت بڑے محدث امام زاہی رحمہ اللہ، اس کا قصہ لائے ہیں. ان کے ایک معاصر کا قول ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ عبداللہ بن مبارک اتنے ہم سے فائق کیوں ہیں، ان کا رتبہ اتنا اونچا کیوں ہے. وہ بھی محدث ہیں، ہم بھی حدیث کے طالب علم ہیں، باقی نمازیں روزے تہجد وہ بھی کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں، ان کا اتنا اونچا درجہ کیوں ہے، اتنی نیک نامی کیوں ہے، اچھی شہرت کیوں ہے. تو ایک دن یہ عقدہ مجھ پر کھلا اور واضح ہوا، ہم ایک دعوت میں تھے رات کو، اور صاحب خانہ ساتھ بیٹھا ہوا تھا، اچانک چراغ بجھ گیا. جو ہی چراغ بجھا تو کمرے میں سسکیاں گونجی جیسے کوئی رو رہے، لیکن پتہ نہیں چل رہا تھا کون رو رہے. اور جب وہ چراغ درست ہوا، روشنی آ گئی، تو ہم نے دیکھا کہ عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ وہ رو رہے تھے، اور ان کا چہرہ اور ان کی داڑھی اور آگے کے کپڑے آنسوؤں سے بھیگے ہوئے تھے. کیوں روئے؟ انہیں کمرے کا اندھیرا دیکھ کر قبر کے اندھیرے یاد آ گئے. ایسا کوئی بھی معاملہ ہو، بندہ متوجہ ہوتا ہے آخرت کی طرف، اور پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی تربیت کا انداز بھی یہی تھا کہ وہ دنیا کی چیزوں کو، دنیا کی امور کو، دنیا کی اشیاء کو آخرت کی طرف موڑا کرتے تھے. ہر چیز میں تربیت کا پہلو ہوتا ہے، ہر چیز میں تربیت کا پہلو ہوتا ہے. اور صحابہ کو نصیحت اور وعظ کا پہلو ہوتا ہے. بہت سی مثالیں موجود ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے
ابوذر غفاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نبی علیہ السلام کے ساتھ مدینہ منورہ میں چل رہا تھا، کہیں جا رہے تھے، سامنے احد پہاڑ آ گیا، بڑا طول و عرض میں پھیلا ہوا پہاڑ، جنہوں نے مدینہ دیکھا ہے وہ جانتے ہیں کتنا بڑا پہاڑ ہے، 6-7 میل کے طول و عرض میں پھیلا ہوا۔ ایک دم ہم نے گاڑی سے اس کو ناپا، جہاں سے شروع کیا وہاں سے جب ختم کیا گاڑی پر تو آدھا گھنٹہ ہمیں لگا، اور اس کی اونچائی الگ ہے۔ احد پہاڑ دیکھا نبی علیہ السلام نے بھی، ابو ذر غفاری نے بھی، فرمایا کہ ما احب ان احدا لی ذهب، یہ تربیت کا انداز، ان ابو ذر مجھے یہ پسند ہی نہیں کہ یہ احد پہاڑ جو ہے مجھے سونے کا بنا کر دے دیا جائے۔ کہاں کی بات کہاں لے گیا، یہ پہاڑ مجھے سونے کا بنا کر دے دیا، اتنا یعنی اربوں کھربوں ٹن سونا، کتنی مالی ہے، مجھے پسند ہی نہیں، اور اگر سونے کا بنا دیا گیا تو 3 دن میں سارا بانٹ دوں، اللہ دینار ارسلہ لدینی، ہاں اگر مجھے بتایا گیا کہ میرا کوئی ساتھی مقروض ہے، اس پر 2 دینار 3 دینار قرضہ ہے اور وہ کہیں گیا ہوا، تو اس کے 2-3 دینار سنبھال کے رکھ لوں گا، وہ آئے اور مجھ سے لے کر اپنا قرضہ ادا کرے۔ تو دیکھیں کیسا تربیت کا انداز۔ یہ قصہ اس میں تھوڑا سا اور عقیدے کا مسئلہ ہے جس پر بھی ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے۔ آگے چلتے گئے، نبی علیہ السلام نے ایک دائرہ ایک جگہ کا تعین کیا، ابو ذر یہاں کھڑے ہو جائے، مکانک لا تبرح حتی آتی، یہاں کھڑے ہو جائے، یہاں سے ہلنا نہیں جب تک واپس نہ آ جائے، میں کہیں جا رہا ہوں، رات کا اندھیرا تاریکی، میں کھڑا ہو گیا۔ نبی علیہ السلام تشریف لے گئے، آپ کے جانے کے چند لمحات کے بعد ایک دھماکہ ہوا، میں سہم گیا، یہ دھماکہ کیا ہے، نبی علیہ السلام کسی مصیبت میں، دوڑ کے جانے لگا، نبی علیہ السلام کا فرمان یاد آ کہ یہاں سے ہلنا نہیں۔ یہ بھی ایک نقطہ ہے، ایک طرف محبت کا امتحان ہے، ایک طرف اطاعت کا امتحان ہے، محبت اطاعت سے خالی نہیں ہوتی، محبت کا تقاضا یہ کہ بھاگ کر جائیں، نبی علیہ السلام کو دیکھیں کوئی حادثہ نہ پیش آ گیا، کیسا دھماکہ ہے، اور اطاعت کا عالم یہ ہے کہ یہیں کھڑا رہنا ہے کہ اللہ کے نبی فرما کر گئے، یہاں سے ہلنا نہیں۔ بڑی مشکل سے کھڑے ہوئے، اپنے آپ پر ضبط کیا، جبر کیا، کھڑے رہے۔ تھوڑی دیر بعد نبی علیہ السلام تشریف لے، تب ان کی جان میں جان آئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا دھماکہ تھا، میں تو بہت ہی پریشان تھا، میں آنا چاہ رہا تھا مگر آپ کا فرمان یاد آ گیا یہاں سے ہلنا نہیں، تو مجھے بڑا ایک ضبط سے کام لینا پڑا۔ ابو ذر تم نے وہ دھماکہ سنا تھا؟ جی سنا تھا۔ فرمایا کہ وہ دھماکہ جبریل امین کی آمد پر ہوا، وہ میرے پاس آئے تھے، ان کی آمد اس دھماکے کے ساتھ، اس شور کے ساتھ ہے۔ تو کیوں یہ دھماکہ کیوں ہوا، تو 23 سال آتے رہے کبھی دھماکہ نہیں ہوا، آج کیوں؟ دراصل ایک بڑا اہم پیغام لے کر آئے تھے، بڑا اہم، اور وہ پیغام ہم اہل حدیثوں کے لیے بشارت ہے۔ آپ کا مسلک آپ کو مبارک، آپ کا اہل حدیث ہونا آپ کو مبارک۔ کیا پیغام تھا؟ من مات من امتک لا یشرک باللہ شیئا فبشرہ بالجنہ، آپ کی امت کا جو فرد اس طرح مرے، اس کی موت اس طرح ہے کہ اس نے شرک نہ کیا، تو اس کو جنت کی بشارت ہے۔
شرک نہ کیا. ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے بھی الحمدللہ توحید راسخ اور کامل اور شرک سے پوری طرح پہلو تہی اور بچاؤ. اگر کسی جماعت کے پاس ہے تو وہ جماعت نہ لیتی اسے. بس بہت سے لوگ پھسل چکے ہیں, پھینک چکے ہیں سیاسی علائق کی خاطر, البلاء والبراء کو ذبح کر چکے ہیں, مشرقین سے مبتدعین سے باہوں میں ڈاہیں ڈال کر مسکراتے ہیں مظاہر عمومی پر. ستیہ ناس ہے توحید کا. لیکن عہد الحدیث اور خاص طور پر جمیل اہل حدیث ان کا منہج, ان کا عقیدہ, ہمارے شیخ بدیع الدین راشدی رحمہ اللہ ان کی تربیت اسی توحید خالص پر تھی. مولانا عبد الرحیم پچھمی رحمہ اللہ, مولانا انور ملاح جن کا ذکر ہو رہا تھا, اسی توحید خالص کی آبیاری کرتے ہوئے گئے. ہمارے شیخ رحمہ اللہ توحید گھول گھول کر پلا گئے ہیں اور اس سینوں میں راسخ و مضبوط, نہ کوئی لالچ, نہ کوئی ووٹ کی ہرس, نہ کوئی نوٹ کی طلب, کوئی چیز ہم اس عقیدہ توحید سے برگزار نہیں سکتے. یہ حدیث ایک عظیم بشارت ہے عہد الحدیث کے لیے جن کے پاس توحید خالص ہے. مسئلہ عبودیت کا ہو, الوہیت کا ہو, ربوبیت کا ہو, اسماء و صفات کا ہو, البلاء والبراء کا ہو, یہ تو پہلا مسئلہ ایمان قبول کرنے کے بعد. لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اس زمین کے نقشے پر ایسی قوم آپ کو نہیں ملے گی. کون سی قوم؟ جو اللہ پر ایمان رکھتی ہو, اللہ کی توحید کو مانتی ہو, روز آخرت کو مانتی ہو, اور وہ محبت کرتے ہوں ان سے جو اللہ اور اس کے رسول کے دشمن ہیں, ایسی قوم نہیں ملے گی. اگر توحید خالص ہے ایسے لوگوں سے بھی محبت ہوگی ہی, اور اگر ہوگی تو ان کی توحید میں گڑبڑ, ان کے ایمان میں گڑبڑ, ان کے ایمان میں جھول, اللہ سے ڈریں اور کسی گوشہ عافیت میں بیٹھ کر اپنے ایمان کا جائزہ لیں. اللہ پر ایمان بھی ہو, اس کی توحید کو ماننے کا دعویٰ بھی ہو, اور اللہ اس کے رسول کے دشمنوں سے, مجرموں سے ان کی محبت بھی ہو. اور مجرم اعظم شرک کرنے والے اور بدعت کا مرتکب, ایک زانی ہو, چور ہو, شرابی ہو, گناہ ہے, معصیتیں ہیں, مگر سب سے بڑا دین کا باغی وہ ہے جو مبتلائے شرک ہے, مبتلائے بدعت ہے. ایسوں کو قریب کرنا, محبت کی پینگیں بڑھانا, مسکرا کر ان سے ملنا, مظاہر عمومی پر ملاقاتیں کرنا, ایسا ممکن نہیں. اگر ایمان ہے تو ان سے کوئی رابطہ نہیں, اور اگر رابطہ ہے تو ایمان میں جھول ہے. تو بات کہیں اور نکل گئی. یہ حدیث عظیم الشان, بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ نبی علیہ السلام کس طرح امور دنیا کو سامنے رکھ کر صحابہ کی تربیت کرتے. ایک دن تشریف لے جا رہے تھے, ایک درخت دیکھا, سوکھا درخت, سوکھے پتے, آپ وہاں ٹھہر گئے, ہاتھ میں چھڑی تھی, وہ ایک شاخ تھی اس کو چھڑی ماری, سارے پتے جھڑ گئے. اور صحابہ منتظر ہیں, کوئی علم آنے والا ہے, ہماری تربیت ہونے والی ہے, کوئی کام آپ کا عبث نہیں. فرمایا دیکھا تم نے اس شاخ کے پتے کیسے جھڑ گئے, میں کچھ کلمات جانتا ہوں, اگر تم وہ یاد کر لو اور پڑھنا شروع کر دو تمہارے گناہ ان پتوں کی طرح جھڑ جائیں, بالکل گناہوں سے پاک صاف ہو جاؤ بالکل. وہ کلمات کیا ہیں؟ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ چاروں کلمات بھی توحید کا مرتع, خالی متقر تلفظ نہیں, ان کا فہم بھی تو ہے.
سبحان اللہ میں کیا پیغام ہے، الحمدللہ میں کیا پیغام ہے، لا الہ الا اللہ میں کیا پیغام، اللہ اکبر میں کیا پیغام، پوری توحید ان چاروں کلمات میں موجود ہے. یہ تفصیل کا وقت نہیں، تو تمہارے گناہ جھڑ جائیں. نیک شاخ اس کو کس طرح تربیت کی وجہ بنا دی، اس کو آخرت کی طرف لے گئے، آخرت کی کامیابی. یہ کلمات پڑھو گے، نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، ہن مقدمات و مؤخرات مجنبات. ایک بار تشریف فرماتے ہیں، خذو جنتکم، آپ نے فرمایا اپنی ڈھالیں پکڑ لیں، مسند احمد کی حدیث، اپنی ڈھالیں پکڑ لیں. صحابہ چاروں طرف ڈھانپنے لگے، ڈھالیں، دشمن کو حملہ کرنے والے، یا رسول اللہ کوئی دشمن تو نظر نہیں آ رہا، ڈھالیں کیوں پکڑ لیں؟ فرمایا یہ ڈھالیں دشمن کے مقابلے میں نہیں، یہ ڈھالیں جہنم کی آگ کے مقابلے میں. عرض کیے، وہ تو ہم نہیں جانتے. پر میں تمہیں بتا تم ڈھالیں کیا، وہی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ چار ڈھالیں جہنم کے مقابلے میں جب قیامت کا دن ہوگا، ہن مقدمات و مؤخرات میں مجرے بات ہے. انسان جا رہا ہے یا کہیں کھڑا ہے، کبھی یہ کلمات آگے آئیں گے انسان کا دفاع کریں گے، کبھی پیچھے آئیں گے انسان کا دفاع کریں گے، اور کبھی مجنے بات دائیں اور بائیں. جہنم سے شعلے پھینک رہی ہوگی، چنگاریاں پھینک رہی ہوگی، خوف اور دہشت کا عالم ہوگا. یہ کلمات دفاع کریں گے، واقعی ڈھال بن جائیں گے. یہ آپ کا تربیت کا انداز ہے، اور کس طرح یہ تربیت روح توحید میں لپٹی ہوئی ہے. ایک بار تشریف لے جا رہے تھے، ایک کچرا کا کچرا کنڈی آپ نے دیکھی، اور سردار کائنات کچرا کنڈی پر کھڑے، امت کی تربیت. انی الاخذ حجرکم عند النار وانتم تطهرون فی، میں چاہتا ہوں تمہیں تمہاری پشتوں سے پکڑ کر جہنم سے نکال دوں اور جنت میں ڈال دوں، یہ میری چاہت ہے. نبی کا اخلاص اپنی امت کے لیے، کچرا کنڈے میں کھڑے، بلکہ ایک مردہ بکری پڑی ہوئی چھوٹے قد کی، اس کا کان پکڑ لیا. صحابہ کی تربیت کے لیے، امت کی تربیت کے لیے. میں یاخذ ھذا منی بدرھم، آؤ مجھ سے سودا کرو، یہ بکری ایک درہم کی خرید لو. عرض کیا کہ یہ بکری چھوٹی، جدیون اسک کا منتنت، کان کٹی، چھوٹے قد کی، بدبودار، اسے کون گھر میں رکھے گا، چلے جا کے خرید لے. عرض کیا اگر یہ بات طے شدہ ہے، اس کو خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے، لدنیا احبر عند اللہ من ھذہ الجیفۃ علی اہلہا، اللہ کے نزدیک دنیا اس مردار سے بھی زیادہ بدبودار اور قابل نفرت. ان ھؤلاء یحبون العاجل ویذرون وراءهم یوما ثقیلا، اس دنیا سے دل لگانے، اس سے بھی زیادہ بدبودار ہے اللہ کے نزدیک دنیا، یہ جیفہ، یہ مردار جس سے تم نفرت کر رہے ہو، گھر لے جانے کے لیے تیار نہیں ہو. دنیا اللہ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ بدبودار. ایک بار رات کا وقت تھا، سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ ساتھ بیٹھی ہوئی تھی اور چاند چمک رہا تھا. عائشہ، استعیذی باللہ من شر ھذا اذا وقب، اللہ سے اس کے شر سے پناہ مانگا جب یہ نمودار ہو. چاند شر چاند کا نہیں، چاند تو نور ہے، چاند رات کو آتا ہے، شر رات کا، رات کا شر.
اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا اس کے شر سے پناہ مانگو بٹن پر کلک کر کے میرا چینل جب بھی یہ نمودار ہو طلوع ہو مانا رات کے شر تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کے اپڈیٹ آپ کو اور رات واقعی منبع شرور ہے بہت سے شر لے کر آتے ہیں رات کو ڈاکو نکلتے ہیں چور نکلتے ہیں آپ تو گاؤں دیہات میں رہتے ہیں کبھی شہر کراچی آئیں لاہور آئیں فاحشہ عورتیں سڑکوں کے کنارے پر کھڑی لوگوں کو دعوت دیتی ہیں رات منبع شروع موزی جانور اپنے گلوں سے نکلتے ہیں بچھو نکلتے ہیں سانپ نکلتے ہیں رات کے اندھیرے میں لوگ چھپ کر بہت سے کام کر جاتے ہیں ان شرور سے آپ نے آگاہ کیا اندھیروں کے شرور سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو رات کے اندھیروں کو اپنی آخرت کمانے کا ذریعہ بنا لیتے ہیں تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا مما رزقناهم ينفقون وہ رات کو ان کے پہلو بستر سے جدا ہو جاتے ہیں داد کے اندھیر چھپ کر تاریکی میں کوئی نہیں جانتا کمرے میں کیا ہو رہا ہے گھر والے بھی نہیں جانتے نوجوان کھڑا ہے وضو کر کے مصلی کی پشت پر دعائیں ہو رہی رب تعالیٰ سے مناجات ہو رہی سارا عمل اخلاص پر تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے بعض لوگ ایسے ہیں اللہ تعالیٰ جن کے عمل کو دیکھ کر اپنے عرش پہ مسکراتا ہے ان میں سے ایک یہ بندہ ہے جو قافلے میں شریک ہے اور لوگ تھکاوٹ سے چور اور پڑاؤ ڈالنا چاہتے ہیں آرام کرنا چاہتے ہیں پڑاؤ ڈال دیے گا خیمے گاڑ دیے گئے اور لوگ گرتے ہی نیند کی وادی میں پہنچ گئے یہ بھی موجود ہے ساتھ وہی کام کر رہے ہیں جو لوگ کر رہے ہیں لوگ لیٹ گئے یہ بھی لیٹ گئے لیکن لوگوں کی آنکھیں بند ہو گئی یہ کھلی آنکھوں سے لیٹا انتظار کر رہا ہے کہ لوگ سو جائیں تو میں اٹھوں رب تعالیٰ سے راز و نیاز کروں یہ اندھیرے سے فائدہ اٹھائیں سو دنیا سو گئی یہ اٹھ گئے وضو کر کے مصلی پر سوار ہو گیا رب تعالیٰ سے مناجات کر جب تک یہ نماز پڑھے گا اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرے گا اللہ تعالیٰ اسے دیکھ کر اپنے عرش پہ مسکرائے گا یہ محبت کا ایک عجیب انداز اللہ کا مسکرانا سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے ان کی والدہ سے ان کا فراق برداشت نہیں ہو رہا تھا جدائی برداشت نہیں ہو رہی تھی روئے جا رہی روئے جا رہی اور رونا آتا ہے رونا آتا ہے یہ فطری امر ہے یہ نہیں کہ شہادت کی خبر دینے جاؤ اور مٹھائی مانگو ماں باپ کا دل پر ایک ان کے جذبات اور اس کی کیفیت اس کا احساس ہونا چاہیے رو رہے ہیں لوگوں نے آ کر خبر دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام سعد رو رہی ہیں کون رو رہی ہیں فرمایا کہ اللہ یرخو دمع ام سعد کے آنسو رک نہیں رہے جا اس کو جا کر خوشخبری دو اس کو تسلی ہو جائے گی اس کے آنسو رک جائیں گے کیا خوشخبری ان نبنا کی اول من یضحک اللہ الیہ یوم القیامہ تیرا بیٹا قیامت کے دن وہ پہلا انسان ہوگا جسے دیکھ کے اللہ تعالیٰ مسکرائے گا سب سے پہلے اللہ تعالیٰ جس بندے کو دیکھ کے مسکرائے گا وہ تیرا بیٹا سعد ہوگا بہت بڑا اعزاز ہے جب تک یہ قیام اللیل جا رہی ہے اللہ تعالیٰ مسکرا رہا ہے اسے دیکھ کر تو خیر عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی حدیث کہ جب یہ نمودار ہو رات کی تاریکی اس تاریکی کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کر یہی چاند ایک دفعہ آب و تار سے چمک رہا تھا نبی علیہ السلام چاند کو دیکھ رہے کچھ صحابہ ساتھ تھے چودھری کا چاند تو آپ نے ایک اعتقادی تربیت کی صحابہ کی یہ دنیا کے سارے امور آخرت کی طرف مبذول فرماتے ہیں
اور آخرت کے حوالے سے تربیت فرماتے ہیں. چودھری کا چاند دیکھا, صحابہ بھی دیکھ رہے. فرمایا انکم سترون ربکم کما ترون القمر لیلۃ البدر لیس دونہا سحاب اور لا تضارون فی رؤیته. ایک دن آئے گا جیسے اس چاند کو دیکھ رہے ہو ایسے تم اپنے رب کو دیکھو گے, رب کے چہرے کو دیکھو گے. اور یہ بڑا معرکۃ الآراء اعتقادی مسئلہ ہے, بڑا معرکۃ الآراء. اکثر لوگوں کے عقیدے میں انحراف ہے. اہل الحدیث اہل السنہ اللہ تعالی کے چہرے کے دیدار کے قائل ہیں, معتزلہ اس کا انکار کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہ چہرہ ہے نہ اس کا دیدار. اگر چہرہ مان لیں تجسیم لازم آئے گی, جہت لازم آئے گی, دونوں کا انکار. اشاعرہ ماتریدیہ جن کی کوشش ہوتی ہے کہ ہر معاملے میں معتزلہ کی ہم نوائی کریں, یا ان کو چھوڑنا پڑ رہا ہے. اللہ کے دیدار کے نصوص موجود ہیں, وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرۃ. اس دن چہرے تر و تازہ ہوں گے, رب تعالیٰ کے چہرے کو دیکھنے والے ہوں گے, نصوص موجود. رویت کا انکار نہیں کر سکے لیکن جہد کا انکار کر گئے. اس معاملے میں ہمارا آدھا عقیدہ اہل السنہ کے ساتھ ہے, اہل الحدیث کے ساتھ ہے, اور آدھا عقیدہ معتزلہ کے ساتھ ہے. اہل الحدیث ان کا عقیدہ بحمد اللہ پوری طرح حق پر صداقت پر قائم ہے. جیسے اس چاند کو دیکھ رہے ہو ایک دن آئے گا رب تعالیٰ کے چہرے کو دیکھو گے ایسا صاف جیسے چاند کو دیکھ رہے ہو. بیچ میں کوئی بادل حائل نہیں ہے, کوئی گرد و غبار حائل نہیں ہے, بالکل سیدھا چمکدار چاند دیکھ رہے ہو. یہ تشبیہ نہیں ہے, یہ مت سمجھے کہ اللہ تعالیٰ کے چہرے کو چاند سے تشبیہ دی گئی. ایک رویت اور ایک مری, دیکھنا اور جس کو دیکھ رہے ہو. یہ تشبیہ دیکھنے کے اعتبار سے ہے, جس کو دیکھا جا رہا اس اعتبار سے نہیں. نہیں سکے مجھ نہیں شہی اللہ تشبیہ سے بات. اس کا چہرہ حق ہے کیسا جیسا اس کے لائق ہے, تشبیہ سے بات. پھر آپ نے ایک بات کہی من استطاع اللہ یغلا وعلی صلاۃ قبل طلوع الشمس وعلی صلاۃ قبل غروب فلیفعل. اگر تم میں طاقت ہو تو ایک کام کر جاؤ, دو نمازیں. ایک نماز وہ جو سورج کے طلوع ہونے سے قبل یعنی فجر کی نماز, اور دوسری سورج کے غروب ہونے سے قبل یعنی عصر کی نماز. ان دو نمازوں پر, ان دو نمازوں کے اوقات پر دنیا کی کوئی شے غالب نہ آئے تو کر جاؤ ایسا. معنی جو بندے ان دو نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں ان کو لازماً یقیناً اللہ کے چہرے کا دیدار حاصل ہو. اور مسائل بھی, عقیدہ کا مسئلہ, عقیدہ اس سے مقدم, وہ پہلے. للذین احسن الحسنی وزیادہ, اس کی تفسیر عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں احسن اے قالوا لا الہ الا اللہ, الحسنی اے الجنہ, وزیادہ اے النظر الى وجہ الرب تبارک و تعالی. جو لوگ احسن, معنی جو لا الہ الا اللہ کہتے ہیں توحید کو مان لے, ان کے لیے کیا ہے؟ الحسنی جنت و زیادہ, اور کچھ زیادہ اور بھی. وہ زیادہ اور کیا ہے؟ یہ تصویر اللہ کے نبی سے منقول ہے, وہ زیادہ اللہ کے چہرے کا دیدار. مانا یہ چہرے کی زیارت اس کی اساس عقیدہ توحید. توحید میں خلل ہے تو زیارت حاصل نہیں ہوگی, دیدار حاصل نہیں ہوگا. اور ساتھ ساتھ یہ دو نمازیں, ہر نماز کے پابندی ضروری, مگر یہ دو نمازیں ایسی ہیں کوئی شاید پر غالب نہیں, عصر کی اور فجر کی. اور کچھ لوگ ان دو نمازوں کو چن کر باقاعدہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے
لیٹ ادا کرے، فجر کی نماز، عصر کی نماز. ایک دفعہ ہمارے شیخ رحمہ اللہ، شیخ بدیع رحمہ اللہ کراچی میں تشریف فرما تھے، ساتھ بیٹھا ہوا تھا، تو احناف کی مسجد سے عصر کی اذان ہوئی، تو فرمایا کہ عصر کی نماز ہمارے لیے الارم ہے کہ مغرب کی تیاری کر لو، اتنا لیٹ، اتنا لیٹ. اور فضیلت کا مدار کیا ہے؟ ان دو نمازوں پر کوئی چیز غالب نہ ہے، نہ کوئی میٹنگ، نہ کوئی خوف، نہ کوئی لالچ، نہ کوئی اور مصروفیت. ایسا کر جاؤ، ایسا کر جاؤ گے تو جنت میں اللہ کا دیدار بھی دو بار ہوگا، اللہ کو دیدار روزانہ عطا ہو رہا ہے. اور سب سے بڑی نعمت ہے ینسون نعیم الجنہ کے الفاظ، لا ینتفتون الی شیء من نعیم الجنت ما داموا ینظرون الیہ. جب تک جنت میں اللہ کا دیدار قائم رہے گا، جنت ہی جنت کی کسی نعمت کو جھانک کر نہیں دیکھے گا. یہ حور و قصور سب بھول جائیں گے، میوے اور جو جنت کی نہریں سب بھول جائیں گے جب تک اللہ کا دیدار قائم رہے گا. تو دیکھیں کیا انداز نبی علیہ السلام کی تربیت ہے، کس طرح عقیدہ سمجھایا اور کس طرح صحابہ کی تربیت فرمائی اور ان کے ذہنوں کو کس طرح مبذول کیا آخرت کی طرف، کہ دنیا کا انحراف درست نہیں، آخرت کا سوچو، تمہاری تمام تر سوچ اور فکر کا محور آخرت. تو اس طرح کے واقعات آپ کی زندگی میں، آپ کتب حدیث اٹھا کر دیکھیں، بے تحشم صحیح بخاری میں ایک جنگ کے حوال ذکر ہے، مشرق کچھ مرد عورتیں قیدی ہو گئے، تو ایک قیدی عورت کا بچہ گم گیا، بچے کو تلاش کر رہے بڑی بے قراری سے، نبی علیہ السلام دیکھ رہے ہیں، صحابہ دیکھ رہے ہیں. یہاں بھی آپ نے تربیت کا نقطہ کھڑا کر دیا، فرمایا کہ ہل ترونہا طارحتا ولدہا فی النار، اس خاتون کو اگر اس کا بچہ مل جائے تو بچے کو تلاش کر کے اپنے ہاتھ سے جلتے تندور میں پھینک دے گی، آگ میں ڈال دے گی. اور اس کی ممکن نہیں، اس کی ممتا کی بے قراری دیکھے، اس کی بے چینی دیکھے، کیسے ممکن ہے بچے کو پا لینے کے بعد اس کو آگ میں ڈال دے، ممکن نہیں. فرمایا کہ اللہ ارحم بعبادہ من ہذہ لولدہا، سن لو اللہ تعالی جو شفقت اور محبت اور پیار اس عورت کے دل میں اپنے بچے سے ہے، اس سے کہیں زیادہ پیار اللہ تعالی کو اپنے بندوں سے. ماں کے پیار کو کسی میزان میں توڑ سکتے؟ اللہ کا پیار کیسا ہوگا؟ اللہ کی محبت کیسے ہوگی؟ ابن قیم رحمہ اللہ نے ایک گھر کے حوالے میں آن کیا، ماں بیٹے میں لڑائی ہو رہی، ماں نے بیٹے کو دروازہ کھول کے دھکا دے کے باہر نکال دیا اور کہا میری شکل نہ دیکھنے کی. اس نے کتنا تنگ کیا ہوگا، ماں کو کتنا ستایا ہوگا، دروازہ بند کر دیا. بیٹے نے بھی دھمکی دی کبھی گھر نہیں آؤں گا تو بھی میری شکل نہیں دیکھ سکتی. اب وہ پھر رہے ادھر ادھر پھر رہے 10 منٹ 15 منٹ، سوچا ہوگا اب میں کہاں جاؤں، کون سی اور ماں ہے جو مجھے کھلائے گی پلائے گی، میری خدمت کرے گی، کون ہے، کہاں جاؤں گا، رات کہاں گزاروں گا. کو آدھا گھنٹہ گزرا، بڑا نادم شرمندہ ہوا اور بوجھل قدموں سے گھر کی طرف آ گیا اور آہستہ سے دروازے کو کھٹکھٹایا، دروازہ بھی فوراً کھل گیا، ماں بھی وہیں کھڑی. یہ ماں کا پیار، دروازہ کھلا، بیٹا ماں سے معافی مانگ رہا، ماں اس کو سینے سے لگا رہا، یہ ماں کا پیار. مطلب ابن عباس سے کسی نے پوچھا قیامت کا حساب سارا کون لے گا، اربوں کھربوں لوگ ہوں گے، فرمایا کہ اللہ لے گا.
تو کہتا ہے فز تو رب الکعبہ، پھر تو میں کامیاب ہوں. اللہ کا پیار ماں کے پیار سے زیادہ ہے، پھر تو میں کامیاب ہوں. ایک بیٹا بستر مرد پہ تھا، اپنی ماں سے پوچھتا ہے اگر قیامت کا میرا حساب آپ کے ذمہ دے دیا جائے کہ اپنے بیٹے کا حساب تو لے لے تو کیا مجھے جہنم میں ڈالے گی؟ کہا کہ بیٹا کیوں، میں اپنے بیٹے کو جہنم میں کیوں ڈالوں، جنت میں ڈالوں گی. فرمایا اگر یہ بات ہے تو اللہ کا پیار تجھ سے زیادہ ہے. اللہ اپنے بندوں سے ماں سے بڑھ کر پیار کرتا ہے. تو نبی علیہ السلام کی تربیت کا انداز اس عورت کے قصے سے صحابہ کے ذہنوں کو آخرت کی طرف پھیرا. اللہ کی رحمت اس کا سال ہونا بیان کیا کہ قیامت کے روز جنت کا داخلہ اللہ کی رحمت کے بغیر ممکن نہیں. اللہ تعالی کی رحمت کے بغیر لن يدخل احدكم عمله الجنة، صحیح بخاری کی حدیث، لن يدخل احدكم عمله الجنة الا برحمة الله. تمہارا عمل تمہیں جنت میں داخل نہیں کر سکے گا جب تک اللہ کی رحمت نہیں. عرض کیا گیا بلا انت یا رسول اللہ، آپ بھی کہ آپ بھی اپنے عمل کی بنا پر جنت میں نہیں جا سکے، آپ بھی جنت کے داخلے کے لیے اللہ کی رحمت کے محتاج ہیں. حالانکہ آپ کی عمل تو اسوہ حسنہ آئیڈیل اور مثال قوموں کے لیے قیامت تک کے لیے، تو آپ بھی فرمایا کہ ہاں بلا انا الا ان یتغمدنی اللہ برحمتہ، جب تک میرا رب مجھے رحمت سے ڈھانپ نہ لے تب تک میں بھی نہیں جا سکتا. یہ تربیت کا انداز نبی علیہ السلام. جو مائت اسلمی کا قصہ ہے اس کو رجم کیا گیا، نبی علیہ السلام کے سامنے آ گیا آخر کا ان الاخر قد زنا، اپنے آپ کو جیسے کہتے ہیں اس کمینے نے زنا کر لیا. طاہرنی یا رسول، مجھے پاک کر دو، مجھے پاک کر دو. وہ جانتا نہیں پاک کیسے ہونا، رجم کیا جائے گا، آدھا زمین میں گاڑا جائے گا اور باقی آدھے جسم پر پتھر مارے جائیں جب تک موت واقع نہ ہو. جانتا تھا، یہ بھی جانتا تھا کتنی رسوائی ہوگی میری قوم کی، قبیلے کی بدنامی، لیکن نہیں، آخرت کا خوف، آخرت کی جستجو. یہ تکلیف بھی برداشت ہے، رجم بھی برداشت ہے، پتھر کھا کے مر جانا بھی برداشت ہے، یہ بدنامی بھی قبول ہے، رسوائی بھی قبول ہے، لیکن یہ گناہ کا بوجھ لے کر قیامت کے دن کیسے جاؤں گا رب تعالیٰ کے سامنے؟ جب پورے شہادت کے تقاضے ہو گئے، آپ نے سفر ہی میں رجم کا حکم دے دیا، سفر اللہ کی حد قائم کر دی. اور واقعتا ایک حاکم حدود اللہ کا فوری نفاذ کیا. پاکستان کا نہیں ماننا، بعض کیس چل رہے ہیں سال ہا سال گزر کے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں، اس میں ہر طرح کے کیس فوری سفر کی جو ہے وہ سزا قائم کر دی گی، زنا کی سزا سفر. دو بندے آپ سے باتیں کر رہے تھے کہ مائز کو کیا ضرورت تھی اپنے آپ کو پیش کرنے کی، خود بھی رسوا ہوا، قوم بھی رسوا ہوئی، اور کس طرح پتھروں سے مار دیا گیا اس کو. توبہ تو یہی ہے زنا کی، خاموش رہتا ہے. اللہ کے نبی نے یہ بات سن، اللہ نے سنا دی، آپ نے رد عمل نہیں دیا، کوئی خاموش رہے. چلتے گئے چلتے گئے، سفر جاری. آگے ایک مردہ گدھا پڑا ہوا تھا، مرا ہوا گدھا، وہاں ہم کھڑے ہو گئے. ان دونوں کو بلایا، ان ضلع نیچے اترو، وکلا من جیفت ہذا الحمار، اس مردہ گدھے کا گوشت کھاؤ. وہ حیران پریشان، کیوں کھائیں؟ گدھا ویسے حرام ہے، پھر مردہ حرام ہے، پھر کتنی بدبو اور تعفن اس سے پھوٹ رہے، ہمیں آپ کھانے کا کیوں کہہ رہے؟ تا
تربیت کا اندر. فرمایا جو بات تم نے مائک اسلمے کے بارے میں کی اس سے بہتر تھا وہ بات نہ کرتے اور اس مردار کو کھا لیتے. جو بات ہی تو ایک گناہ ہے نا, اور یہ گناہ مرکب. بہتر تھا وہ بات نہ کرتے, اپنی زبان بند رکھتے, اس کی بجائے اس کا گوشت کھا لیتے, اس کا وبال کم ہوتا, اس کا گناہ کم ہوتا. کس طرح آپ کو چیزیں یاد ہیں اور کس طرح آپ صحابہ کی تربیت کر رہے ہیں. پھر مائدہ سنیہ کا مقام بھی بیان کیا, جب تم یہ بات کر رہے تھے مجھے اللہ نے جنت دکھا دی, میں نے جنت کے مائل اسلمی کو جنت کی نہروں میں غوطے کھاتے دیکھا. جنت میں پہنچے, وہ جنت میں پہنچ چکے, تم اس کے بارے میں باتیں کر رہے. یہ نبی علیہ السلام کا انداز تربیت. بہت سے واقعات موجود. تو ان ہاؤلاء یحبون العاجلہ ویذرون وراءهم یوما ثقیلا. تم آخرت کو فراموش کیے بیٹھے ہو اور تمہاری تمام تر توجہ دنیا کی طرف ہے, انہماک دنیا کی طرف ہے, دنیا کی لالچ, دنیا کے عہدے, کرسی کا حصول, پیسے کا حصول, حلال و حرام سب کھو دیے, عقیدے کا جنازہ نکال دیا. نہیں, یہ سب چھوڑو, آخرت کی طرف ہو. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ. ہر شخص یہ دیکھے کہ اس نے آخرت کے لیے کیا تیاری کی. تو استعداد للآخرہ, یہ کام ہے میرا اور آپ کا, آخرت کی تیاری, آخرت کی طرف توجہ. وہ دن آنے والا ہے تو اس کی طرف توجہ ہو. اور موضوع میرا کہیں اور نکل گیا. آج اصل میرا موضوع یہی تھا کہ قیامت, قیامت کی تیاری اور مسلک اہل حدیث. ہر مرحلے پر جو کامیابی کے اصول ہیں, اللہ تعالی کے سامنے کھڑا ہونا, وزن اعمال, پل صراط, حوض کوثر, ان سارے اعمال میں جو کامیابی کا عقیدہ عمل جو موجود ہے وہ عین مسلک اہل حدیث کا منہج. بات بھی اور نکل گئی. تو اللہ تعالی ہمیں استعداد آخرت کی توفیق عطا فرما دے, اور اللہ ہمیں آخرت کی کامیابی کے جو راہیں اور اصول ہیں وہ عطا فرما دے. اللہ ہم سے راضی ہو جائے, اللہ تعالی آپ کا آنا قبول فرما لے, ایک ایک قدم کو اللہ تعالی برکتوں سے بھر دے, رحمتوں سے بھر دے. اور یہ حدیث آپ کے اس سفر کا مصداق بن جائے. من سلک طریقا جلد نزفی علما سحر اللہ له بھی طریقا جلد جنہ. جو ایک راہ پر چلے طلب علم کے لیے, اللہ اس کا جنت کا راستہ آسان کر دے. اس حدیث کو پلے سے باندھ لو. آج پرفتن دور میں جو منہج کامیابی کا یہ حدیث ہے, طلب علم, علماء سے محبت, علماء کی طرف سفر, علماء کو سننا, علماء کی مجلس میں بیٹھنا. شیخ الاسلام فرماتے ہیں علماء کی مجالس دنیا میں حقیقت میں جنت کے ٹکڑے ہیں. اگر کسی کو جنت دیکھنے کا شوق ہو وہ علماء کی مجالس کو دیکھے. اور شیخ الاسلام کی یہ بات کوئی ہوائی بات نہیں, اپنی طرف سے نہیں ہے, ایک حدیث سے لی. اذا مررت بریاض الجنہ فارتعوا, صحیح مسلم کی حدیث. جب تم جنت کے باغیچوں کے پاس گزرو تو کھا پی کر گزرو. صحابہ نے پوچھا تمہارے ریاض الجنہ, جنت کے باغیچے کیا ہے؟ فرمایا کہ ہیلا کو ذکر, علماء کی مجالس جو اللہ کا ذکر ہو. قال اللہ وقال رسول اللہ, یہ مجالس در حقیقت جنت کے ٹکڑے ہیں, جنت کے باغیچے. اس پرفتن دور میں فتنوں سے بچاؤ کا راستہ یہ قدم جو طلب علم کے لیے اٹھے, علماء سے ملنے کے لیے اٹھے. ابن قیم فرماتے ہیں جس بستی میں, جس گاؤں میں, شہر میں عالم دین نہ ہو اس گوت اور بستی کے لوگوں پر ہجرت کرنا فرض ہو جاتا, چھوڑ دو چلا, ایسے علاقے کی طرف جاؤ جہاں عالم موجود ہو. سفیان بن عیینہ کا قول ہے ایک فقیہ اور عالم اگر پہاڑ کی چوٹی پر بیٹھا ہوا
روزانہ اسے ملنے جاؤ. حالانکہ پہاڑ پہ چڑھنا بھی مشکل ہے, اترنا بھی مشکل ہے, لیکن یہ مشکل جھیل لو. معاملہ علم کا. ابن قیم فرماتے ہیں ایک ہے روحانی ڈاکٹر اور ایک ہے جسمانی ڈاکٹر. اس امت کو جسمانی ڈاکٹر سے بڑھ کر روحانی معالج کی, روحانی ڈاکٹر کی ضرورت ہے. جسمانی ڈاکٹر ملے یا نہ ملے گزارا ہو سکتا. گھروں کے بوڑھے نانیاں دادیاں اور بوڑھے لوگ اپنے تجربے سے کئی امراض کا علاج کرتے ہیں. کھانسی ہو, پیٹ درد ہو, سر درد ہو, نسخے موجود ہوتے ہیں ان کے پاس. مگر روحانی امراض جو ہوتے ہیں اس کا کوئی نسخہ نہیں. اس کا نسخہ وحی الہی, کتاب و سنت, قرآن ہے. اس کا مصدر منبع علماء ہے, علماء کی بات. تو اس پرفتن دور میں اپنے منج کو پہچانو, یہ قدم اٹھاؤ بار بار, علماء کی مجلس کا آپ کو علم ہو, سفر کر کے جاؤ. تو میں شکر گزار ہوں اپنے فاضل بھائی کا اور محمد خان توحیدی اور ان کی ٹیم کا جنہوں نے اس پروگرام کا انعقاد کیا اور آپ سے الحمدللہ ملاقات ہوئی. اس کے علاوہ ہمارے مہمان آنے گرامی قاری عبدالسلام عزیزی القاری المقرئ حافظہ اللہ, وہ اپنی ٹیم کے ساتھ یہاں موجود ہیں اور جگہ جگہ ان کے پروگرام بھی ہو رہے ہیں. آج یہاں ہیں, کل سکھر میں تھا اور آئندہ کل کراچی میں انشاءاللہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے, انہیں بھی ان کے رفقا کو اور ان کی ٹیم کو اللہ تعالیٰ اخلاص عطا فرما دے اور اللہ تعالیٰ قبول فرما دے اور اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے. یا اللہ جس طرح آج تو نے آج یہاں ہمیں جمع ہونے کی توفیق دی, اسی طرح ہمیں کل جنت الفردوس میں جمع فرما دینا, اکٹھا فرما دینا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.